नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं इस प्रोग्राम के अंदर। और अब बेसिकली वैसे तो हमारा आइडिया ये था कि हम डिस्कशन करेंगे, लेकिन इस वक्त ज़रूरी ये होता है कि आपकी लाइव कॉल्स ली जाएँ। बहुत से ऐसे मैसेज हमें आए हैं जिनमें ये कहा गया और शिकायत भी की जा रही है कि आप लाइव कॉल्स के लिए बड़ा थोड़ा सा वक्त रखते हैं। तो अब हमारी लाइन्स खुली है जी, आप हमें लाइव कॉल्स कीजिए। सेठी साहब से पूछिए, जो अभी इन्होंने तज्जिया दिया है मुशर्रफ साहब के फ्यूचर के हवाले से, उसके हवाले से कुछ सवाल कर सकें आप तो ज़रूर कीजिए। एसएमएसेस हमें कीजिए और कोशिश कीजिएगा कि अपने जो क्वेश्चंस हैं वो छोटे रखें, सवालात अपने छोटे रखें। और जब आप सवाल करते हैं तो पीछे टेलीविज़न का जो टेलीविज़न सेट की आवाज़ बिल्कुल बंद कर दिया कीजिए। सेठी साहब, पहला सवाल मैं आपको कर लेता हूँ, या हमें एक एसएमएस किसी साहब ने दिया है। उन्होंने कहा जी कि सूबाई और वफाकी हुकूमतें डिस्क्रेडिट हो चुकी हैं। इल्ताफ़ हुसैन साहब की इनकलाब की कॉल में कोई दम नहीं। पाकिस्तान का मुस्तकबिल क्या है? मुजफ्फराबाद से। ओए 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 ओए, बड़ा ही ख़तरनाक सवाल है। मैं कोई नजूमी तो नहीं हूँ, मैं तो नजम हूँ। ये कि मुस्तकबिल क्या है, अब मैं क्या कहूँ आपको। अगर मैं कहूँ कि वाह वाह ब्राइट फ्यूचर, नो प्रॉब्लम, स्मूथ सेलिंग, तो दैट वुड नॉट बी ट्रू। और अगर मैं कहूँ डार्क फ्यूचर, कंफ्यूजन, अनार्की, बुरी हालत, तो आप कहेंगे मायूसी फैला रहे हैं। आपका ये रोल है मीडिया का, मीडिया को तो उम्मीद देनी चाहिए। तो आप मुझे कहाँ ले जाना चाह रहे हैं? मैं सिर्फ आपको ये कह सकता हूँ कि हमें बड़ी जद्दोजहद की ज़रूरत है, और सच्चाई की ज़रूरत है, और रेकन्सिलिएशन की ज़रूरत है, और इंसानियत की ज़रूरत है। और अगर ये नहीं हम कर पाएंगे अपने अंदर भी और अपने लीडर्स के अंदर भी, तो फिर वो जो डार्क ग्लूमी फ्यूचर है ना, वो हमारी फेट है। सो वी शुड वर्क टू क्रिएट ए न्यू पाकिस्तान, ऑल ऑफ अस। फिर साहब अब्दुल वहीद साहब हैं हमारे साथ और से। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वहीद साहब। हाँ जी सर, मैं प्रोग्राम से हट के बात करना चाहता हूँ आपसे। ये आप पीछे टेलीविज़न की आवाज़ आहिस्ता कर दीजिए जनाब। जी, मैं प्रोग्राम से हट के बात करना चाहता हूँ। ज़्यादा ना हटिएगा प्लीज़। सर वो बात ये है जी, मैं ये पूछना चाहता हूँ, सन 47 के बाद लेकर 3 मार्शल लग चुके हैं। इनमें सबसे फौजी जनरल का मार्शल किसका काम है इकोनॉमिक के हिसाब से? अयूब, सदर अयूब या सदर ज़ियाउल हक या मुशर्रफ, इनमें तीनों में से किसके दौर में ज़्यादा तरक्की हुई? बज़ाहिर है ये जो जमहूरी निज़ाम है, इसमें तो हम तरक्की नहीं कर सके। इसमें आप ये चीज़ें आपके तरीके से मैं ये पूछना चाहता हूँ। ठीक है जी, सवाल मैंने समझ लिया। आप कह रहे हैं 3 मार्शल लॉ के दौरान सबसे ज़्यादा तरक्की कब हुई, और तरक्की से आप मेरा ख्याल है एक नैरो डेफिनेशन ले रहे हैं कि इकोनॉमिक ग्रोथ कितनी हुई, किसके ज़माने में। और दूसरा, साथ ही आपने एक बात भी कही कि ज़ाहिर है आपने कहा कि जमहूरी निज़ाम में तरक्की नहीं हुई। अब आइए, इसको बड़ा अच्छा सवाल है, इसको देख लेते हैं। प्योर एंड सिंपल अगर आप स्टेटिस्टिक्स की तरफ देखें तो अयूब खान के ज़माने में एवरेज तरक्की का जो रेट था, ग्रोथ का रेट था आपकी मईशत का, आपकी इकॉनमी का, कोई 6% के करीब लगभग था, थोड़ा सा ऊपर नीचे, मगर एवरेज 6% आ रहा था। आप ज़ियाउल हक साहब के ज़माने में कोई 5.5%, 5-5.5% के करीब आ रहा था एवरेज। और मुशर्रफ साहब के ज़माने में भी अगर आप पूरा दौर देखें, कुछ ऐसा वक्त भी था कि 7% तक भी गया, फिर शुरू के जो 2 साल थे वहाँ 1.5-2% था, और उसके बाद फिर वो बढ़ा। तो एवरेज आप देख लें 4-5%। तो अगर तीनों मिलिट्री हुकूमतों के दौर में आप देखें तो ग्रोथ वॉज अबाउट 5 to 6% एवरेज। अब आप आइए, तो ये तो बिल्कुल सही बात, मगर और इसके ऑपोजिट में वो कि जब जमहूरी हुकूमतें थी तो 2.5-3, 2.5-3, 3.5, 4, 3.5-4, इससे ज़्यादा नहीं था। सो प्योरली इकोनॉमिक ग्रोथ, मिलिट्री रूल वाज बेटर। अब आप आइए इनकम डिस्ट्रीब्यूशन, कि क्या गुर्बत बढ़ी या गुर्बत कम हुई, क्या ज़्यादा अमीर वो लोग बने और कम गरीब लोग ऊपर गए। अयूब खान के ज़माने में जो इनकम की डिस्ट्रीब्यूशन थी वो बहुत स्क्यूड हो गई। अंग्रेजी का लफ्ज़ है स्क्यूड, मतलब ये कि अमीर बहुत बन गए और जो गरीब थे उनको उठाया नहीं गया। और कहा यही जाता है कि अयूब के ज़माने में इनकम डिस्ट्रीब्यूशन ख़राब हो गई, जो अमीर लोग बढ़ गए और गरीब लोग बढ़े नहीं, अगर कम नहीं हुए तो बढ़े नहीं, तो ज़्यादा ऊपर वाले लोग बढ़ गए। और दूसरी बात, अयूब के बाद ज़माने की बात ये की जाती है कि वेस्ट पाकिस्तान और ईस्ट पाकिस्तान के दरमियान जो फासला था वो बढ़ गया, क्योंकि ईस्ट पाकिस्तान में ग्रोथ कम थी, वेस्ट पाकिस्तान में ग्रोथ ज़्यादा थी। ट्रांसफ़र ऑफ सरप्लस हो रहा था, उधर से इधर पैसा आ रहा था, और वो रेडिकलाइज हो गए
اور انہوں نے ہمارے اوپر الزام لگانا شروع کر دیا کہ یہ تو پنجابیز جو ہیں ہمیں چوس رہے ہیں، جیسے ہم کبھی کبھی الزام لگاتے ہیں گلوبل اکانومی کے اوپر، IMF کے اوپر کہ ہمیں چوس کے لے گئے، اس قسم کے الزام ہمارے اوپر لگنے شروع ہو گئے۔ تو ایوب خان کے زمانے میں گروتھ ہوئی مگر انکم ڈسٹریبیوشن خراب ہوئی اور سیپریٹزم کے بیج بوئے گئے۔ اب اچھی بات بری بات دونوں سامنے آپ کی آ گئی۔ آئیے ضیاء الحق صاحب کا زمانہ، ضیاء الحق صاحب کے زمانے میں بھی گروتھ ہوئی، امریکہ نے بہت پیسہ دیا، جیسے ایوب خان کے زمانے میں امریکہ نے بہت پیسہ دیا تھا، ضیاء الحق صاحب کے زمانے میں بھی امریکہ نے بہت پیسہ دیا، اور بھٹو صاحب کے زمانے میں امریکہ نے پیسہ نہیں دیا کیونکہ وہ نیوکلیئر بام بنا رہے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ ہم اس کو نہیں دیں گے۔ آپ میری بات سمجھ رہے ہیں؟ امریکہ اور آرمی کا الائنس تھا، پھر امریکہ اور آرمی کا الائنس ہوا، مگر ضیاء الحق کے زمانے کی آج بھی ہم بھگت رہے ہیں جو ہمارے لیے وہ چھوڑ گئے، کلیشنکوو، ڈرگ، جہادیز، وائلنس، ٹیررزم، یہ سب کچھ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ان کا شکریہ ادا ہمیں کرنا چاہیے۔ یہ جو ساری معیشت، یہ جو تباہی ہو رہی ہے آپ دیکھ رہے ہیں، یہ لوگ اس زمانے کے بنائے گئے۔ تو آپ دیکھ لیجئے کہ آپ کو گروتھ چاہیے یا آپ کو اس قسم کی اکانومی اور کلچر اور سوسائٹی چاہیے۔ اور پھر آپ آ جائیے مشرف صاحب کا زمانہ۔ مشرف صاحب کے زمانے میں بھی امریکہ کے ساتھ الائنس ہوا اور یہ جنگ چھڑ گئی جو کہ آج ہم لڑ رہے ہیں، اور اکانومی بھی گرو کی، مگر ایک اور ایک اچھی بات تھی کہ ان کے زمانے میں جو غربت تھی وہ کم ہوئی، اس میں کوئی شک نہیں ہے، پہلی دفعہ غربت کم ہوئی اور گروتھ بھی ہوئی۔ مگر مشرف صاحب نے جو جوڈیشری کے ساتھ کیا اور پھر آخری سٹیجز میں میڈیا کے ساتھ کیا تو وہ آج بھی ان کے گلے پڑا ہوا۔ تو یہ مکسڈ بیگ ہوتا ہے، سیاستدان انکمپیٹنٹ، انیفیشنٹ، مگر وہ چلاتے ہیں کام کو۔ اور ملٹری رول کے درمیان جب ملٹری رول ہوتا ہے تو بلوچستان میں بھی جنگ چھڑ جاتی اور ٹیررزم بھی ہوتی اور امریکہ کے ساتھ آپ کے الائنسز آپ کو نقصان بھی دیتے ہیں۔ سیٹھی صاحب، اب ڈاکٹر اقبال صاحب ہیں ہمارے ساتھ لاہور سے۔ السلام علیکم جی۔ جی ڈاکٹر صاحب۔ السلام علیکم۔ السلام۔ سر میں آپ کا پروگرام کافی شوق سے دیکھتا ہوں بیکاز اٹ میکس می لرن دیٹ واٹس ہیپننگ ان دا کنٹری۔ ناؤ آئی ہیو اے ویری سمپل کوشچن کہ گورنمنٹ وہاں کافی دفعہ کہتی ہے کہ ہمیں عوام نے منتخب کیا، ہم چور دروازے سے نہیں آئے۔ ناؤ یو نو مچ بیٹر دین می، کیونکہ ہم تو صرف ایکویشنز اور نمبرز پہ کھیلتے ہیں، ہمیں تو باقی چیزوں کا نہیں پتا ہے۔ تو آپ یہ بتائیں کہ جو کچھ ہوا ہے کنٹری میں، کیا اس کے لیے ہم نے ووٹ دیا تھا؟ اور جب یہ کہتے ہیں تو کیا جو ہے یہ عوام پہ ٹانٹ کرتے ہیں کہ انہوں نے ان کو کیوں ووٹ دیا ہے، یا یہ جو ہے عوام کو ان کی غلطی بتاتے ہیں، یاد کراتے ہیں کہ ہن تسی ووٹ دیتے ہو تسی سانو پکتو؟ بڑی مہربانی، میں آپ سے پورا اتفاق کرتا ہوں۔ انفارچونیٹلی یہی بالکل ایسے ہی ہوتا ہے، مگر کیا یہ سوچ سمجھ کے کرتے ہیں یا ان کی ایک ہیبٹ ہے کہ جب یہ پاور کے باہر ہوتے ہیں تو پرنسپلز کی بات کرتے ہیں، جب اندر آ جاتے ہیں تو لوٹ مار شروع ہو جاتی ہے۔ بدقسمتی یہ ہے کہ یہ اب کب سے یہ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے، اور دوسری بدقسمتی یہ ہے کہ عوام پھر ان کو لے آتی، عوام ان کو ریجیکٹ نہیں کرتی، عوام ان کو اور ان کے بیٹوں کو اور رشتہ داروں کو واپس لے آتی۔ مطلب ایک چھوٹی سی بات ہے، اب سارا بلیم آپ پولیٹیشنز پہ مت ڈالیں نا۔ ہمارے سسٹم، ہماری رسم، ہمارے رواج، ہمارے جو لوکل رورل ایریاز میں لینڈڈ ریلیشن شپس ہیں، دستی صاحب ہیں، سپریم کورٹ نے ان کو کہا کہ آپ ڈگری نہیں، آپ نے جھوٹ بولا، آپ فارغ ہو گئے۔ عوام نے کہا کہ نہیں فارغ ہوئے، ہمارا لیڈر ہے۔ اور ہماری میڈیا کی ٹیم بھی جب گئی تو انہوں نے دیکھا وہ کیسی لیڈری کر رہے تھے وہاں، عوام ان کو سلوٹ کرتی وہاں ان کے علاقے میں۔ اب آپ کہاں جائیں گے؟ ہم دستی صاحب کو سلوٹ کریں یا نہ کریں؟ اگر نہیں کرتے تو عوام ناراض ہوتی، اگر کرتے ہیں تو سپریم کورٹ اور کانسٹیٹیوشن اور آپ ناراض ہو جاتے ہیں۔ تو یہ مسئلہ بڑے مطلب دیز آر سیریس میٹرز۔ مگر بات آپ نے صحیح کہی کہ یہ جو سیاستدان ہیں یہ پروگریسولی ان کو موقع دیتے ہیں۔ ہم نے 5 حکومتیں 10 سالوں میں دیکھی، 2 دفعہ بے نظیر بھٹو صاحب اور 2 دفعہ نواز شریف صاحب، اور ہم ہمیشہ امید کرتے تھے کہ اگلی دفعہ یہ آئیں گے، پچھلی غلطیاں نہیں کریں گے، مگر کرتے ہیں۔ اور اب پھر وہی امید لے کے بیٹھے ہوئے تھے، اب آپ دیکھ لیجئے کیا ہو رہا ہے۔ اور کیا اگر اس میں تبدیلی آتی ہے تو پھر کوئی آ جائے گا سیاستدان، کوئی امپورٹ ہو جائے گا یا یہیں سے کوئی گھڑ لیں گے، اور جو لانے والے ہیں وہ وہی حرکتیں کریں گے جو پہلے ہوئی، تو کہاں جائیں گے ہم؟ مطلب یہ ساری چیزیں سوچنے والی ہیں، دیر آر نو ایزی سولوشنز ہیں۔ سیٹھی صاحب، بہت سے ایس ایم ایسز ہیں، بہت سے سوالات ہیں، ایک دو خطرناک بھی ہیں ان میں سے، سیٹھی صاحب سے ان کا جواب لیں گے جی ہم، لیکن ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ